یہ سرکار کا مین دار ہے اندر داخل ہونے والا، جہاں سے ساری دنیا اندر داخل ہوتی ہے، یہ برآمدے سے اندر والا بار والا دار ہے، برآمدے سے اندر والا دار سامنے نظر آ رہا ہے، یہ باہر والا بھی نظر آ رہا ہے اور اندر والا بھی نظر آ رہا ہے۔ ابھی یہ جو مین گیٹ ہے باہر سے اندر آنے والا، یہ وہ ہے، یہ وہ گیٹ ہے، وہ اوپر گھڑی بنی ہوئی ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، یہ گھڑی بنی ہوئی ہے۔ تو یہ جو گیٹ ہے تقریباً 20-25 فٹ، یہ جو چکا ہے تقریباً 20 فٹ پہ چکا ہوگا یا 18 فٹ پہ، اور آگے پھر جو ہے یہ اوپر کی گھڑی ہے وہ 10 اپنا 15 فٹ 14 فٹ یہ بھی ہوگی اوپر، یا ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہو۔ یہ پھر آگے 7-7 ڈاٹے ہیں، برآمدے بنے ہوئے ہیں، ڈاٹے بنی ہوئی ہیں نیچے اوپر، نیچے اوپر یہ چاروں طرف بنی ہوئی ہیں، یہ در کے جیسے اس طرف ہے اسی طرح یہ اس طرف بھی ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ پھر آگے یہ بنا ہوا ہے جو چاروں دو بن چاروں طرف بنے ہوئے ہیں، جو ہمارے بھی اسی طرح یہ ڈاٹے گھومتی ہوئی پھر یہ آ جاتی ہے آگے اس طرح۔ اللہم صلی علی، پھر یہ سرکار کا در ہوتے ہوئے پھر یہ آگے وہ آگے دار، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اور پھر یہ ڈاٹ آگی، یہ آ گیا وہ جو سیڑ کے اوپر منار کی سیڑ پہ بنی ہوئی ہے، یہ وہ ہے۔ یہ کیا لکھا ہے اس کے اوپر، اور یہ کچھ آ گئی، یہ کچھ آ گئی، یہ منار آ گیا۔ اللہم صلی علی و آل محمد، یہ منار کے ساتھ یہ بالکل چھوٹا گیٹ ہے۔ اللہم صلی علی و آل محمد، یہ منار کے ساتھ چھوٹا گیٹ۔ اللہم صلی علی، یہ سیدھے ہاتھ والا منار کے سیدھے ہاتھ والی کچھ ہے، اور یہ ساتھ میں وہ بنا ہوا ہے جو ہمارے پاس بنا ہوا ہے پائنتن پارک کے بالکل سامنے چھوٹا برآمدہ، مگر یہ یہاں تک ہے، آگے بند ہے، اور یہ ساتھ میں دو حجرے بنے ہوئے ہیں نیچے، یہ آگے سے بند ہے، آگے سے بند چلتے ہیں باہر نکلے تو پھر یہ آگے برآمدے بنے ہوئے ہیں، پھر یہ دوسرا دروازہ ہے سرکار کا، ایسے پھر وہ دوسری طرف گھوم جاتا ہے برآمدہ۔ یہ الٹے ہاتھ والا منار ہے، الٹے ہاتھ والا منار ہے، سرکار کے در پاک سے الٹے ہاتھ والا منار ہے، ساتھ میں چھوٹا دروازہ ہے منار کے ساتھ۔ یہ نیچے تقریباً 7 فٹ جو ہے وہ ماربل لگا ہوا ہے، اوپر سارا سونا لگا ہوا ہے، اور پھر یہ ساتھ میں وہ آگی برآمدہ جو سائڈوں پہ ہمارے چاروں طرف ہے،
ये वो बरामदा है। ये लखाई है अंदर की तरफ से भी। और ये पत्ते बने हुए पेड़ बना के पत्ते बने हुए आगे अंदर से है। अंदर सारा शीशा लगा हुआ है, ये सारा अंदर शीशा लगा हुआ है। शीशे के बॉर्डर है जो ऊपर लिखा हुआ है तमाम के नाम पाक देवी इमामों के नाम पाक। इसी तरह इधर से ये बना हुआ बरामदा, साथ में ये गुजरा है और ये बरामदा बना हुआ, और इसके ऊपर भी नाम लिखे हुए ये बरामदे का बत्था है। ऊपर ग्रिल लगी हुई है स्टील की, दरमियान में मनारे बने हुए और ये लखाई हुई है मज़र लिखा हुआ है। ये बादल पे लिखा हुआ है, दरमियान में फूल बने हुए और आगे ये ये बना रहा है उल्टे आदमी। ये दूसरी तरफ बाहर की लखाई है और ये ग्रिल लगी हुई है, ये लखाई है। नीचे मार्बल लगा हुआ है, ये मार्बल, ये फूल बने हुए। और ये ऊपर लखाई है, ये ऊपर लखाई है।